کا ایک کوڑی شخص کو شفا دینا اور دس کوڑیوں کو شفا دینا ان دونوں واقعات میں اس قدر بے چھپے ہیں جو کہ آپ کی زندگی آپ کی سوچ کو مکمل طور پر تبدیل کر دیں گے یسو المسیح کے اکثر معجزات وہ زبان سے کہہ دیتا تھا اور ہو جاتا تھا لیکن اس کوڑی کو شفا دینے کے لیے یسو نے کیوں اس کے بدن کو چھوا جب اس شخص نے شفا پائی تو یسو نے کیوں کہا اپنے آپ کو کاہن کو دکھا کیا یسو یہ کہہ رہا تھا شریعت کی پیروی کرنی ضروری ہے یا اس کے پیچھے کوئی گہرا راز چھپا تھا یسو کے کسی بھی معجزے میں ہم نہیں دیکھتے کہ یسو المسیح یہ کہتے ہوں کہ شریعت کے مطابق تجھے نظر گزرانی ہے جب اس کو شفا ہو جاتی اس واقعہ میں کیوں یسو نے یہ کہا کہ جو موسیٰ نے مقرر نظر کی ہے اسے گزران یسو نے یہ کیوں کہا کہ کسی سے کچھ نہ کہنا مگر جا کر سیدھا کاہن کو دکھا اور بھی بہت سارے بید جو آپ کی سوچ کو خیالوں کو مکمل طور پر بدل دیں گے اس سے پہلے کہ ہم اس کی گہرائی میں غوطہ لگائیں سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورڈ وتھ پاسٹر نجم اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت مل سکے اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا آپ کو کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس کے ساتھ اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا اور اس ویڈیو کے بعد ضرور آپ ہمارے چینل کو بھی وزٹ کیجئے گا وہاں پر بہت سارے آپ کو خدا کے کلام کے بید اور بہت سارے مکاشفات سننے کو ملیں گے اور اگر آپ ہمیں فیس بک پر جوائن کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کی ڈسکرپشن کو چیک کریں وہاں پر آپ کو ہمارے فیس بک پیج کا لنک مل جائے گا اس لنک پر کلک کریں اور آپ ڈائریکٹ ہمارے فیس بک پیج پر پہنچ جائیں گے اس کے ساتھ ہمارا ایک اور بھی چینل ہے جو کہ پاسٹر الناظر کے نام سے ہے آپ ویڈیو کی ڈسکرپشن کو چیک کریں وہاں پر آپ کو اس دوسرے یوٹیوب چینل کا لنک مل جائے گا اس پر بھی ہم بہت سارے خدا کے کلام کے بیدوں کو جو ہے وہ بیان کرتے ہیں بہت ساری آپ کو ایسی ویڈیوز مل جائیں گی جو آپ کو روحانی طور پر بڑھنے میں مدد دیں گی اور خدا مند یسو کے کلام کو گہرائی سے سمجھنے میں مددگار ثابت ہوں گی اور اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو سکرین پر دیے گئے واٹس ایپ نمبر کے ذریعے آپ ریگولر کال کر سکتے ہیں یا آپ واٹس ایپ پر اپنا میسیج جو ہے وہ سینڈ کر سکتے ہیں اور آپ کے میسیجز کا ہم ضرور جو ہے وہ جواب دیں گے جب ہم بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں تو اس میں دو ایسے واقعات ہیں بہت ہی حیران کن ہیں سب سے پہلے ایک کوڑی کو شفا دینا اور پھر دس کوڑیوں کو شفا دینا اس سے پہلے کہ ہم اس بید پر سے پردہ اٹھائیں اور ان گتھیوں کو سلجھائیں میں آپ کے سامنے ان دونوں واقعات کے حوالہ جات پڑھتا ہوں مرکز کی انجیل ہے پہلا باب اور اس کی چالیس آیت سے پڑھتے ہیں اور ایک کوڑی نے اس کے پاس اس کی منت کی اور اس کے سامنے گھٹنے ٹیک کر اس سے کہا اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے اس نے اس پر کھا کر ہاتھ بڑھایا اور اسے چھو کر اس سے کہا میں چاہتا ہوں تو پاک صاف ہو جا اور فلفور اس کا کوڑ جاتا رہا اور وہ پاک صاف ہو گیا اور اس نے اسے تاقید کر کے فلفور رخصت کیا اور اس سے کہا خبردار کسی سے کچھ نہ کہنا مگر جا کر اپنے تئی کاہن کو دکھا اور اپنے پاک صاف ہو جانے کی بابت ان چیزوں کو جو موسا نے مقرر کی نظر گزران تاکہ ان کے لیے گواہی ہو لیکن وہ باہر جا کر بہت چرچا کرنے لگا اور اس بات کو ایسا مشہور کیا کہ یسو شہر میں پھر ظاہر داخل نہ ہو سکا بلکہ باہر ویران مقاموں میں رہا اور لوگ چاروں طرف سے اس کے پاس آتے تھے اب میں لکا کی انجیل ہے اس کا سترمہ باب ہے اور اس کی گیارہ آیت کو پڑھتا ہوں اور ایسا ہوا کہ سامریہ اور, ہو اور ایک گاؤں میں داخل ہوتے وقت دس کوڑی اس کو ملے انہوں نے دور کھڑے ہو کر بلند آواز سے کہا اے یسو اے صاحب ہم پر رحم کر اس نے انہیں دیکھ کر کہا جاؤ اپنے کو دکھاؤ اور ایسا ہوا کہ وہ جاتے جاتے پاک صاف ہو گئے پھر ان میں سے ایک یہ دیکھ کر کہ میں شفا پا گیا ہوں بلند آواز سے خدا کی تمجید کرتا ہوا لوٹا اور منہ کے بال یسو کے پاؤں پر گر کر اس کا شکر کرنے لگا اور وہ سامری تھا یسو نے جواب میں کہا کیا دسوں پاک صاف نہ ہوئے پھر وہ نو کہاں ہیں کیا اس پردیسی کے سوا اور نہ نکلے جو لوٹ کر خدا کی تمجید کرتے پھر اس سے کہا اٹھ کر چلا جا تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا ہے اب ان دونوں واقعات میں ہمیں یہ صاف صاف پڑھنے کو ملتا ہے کہ یسو نے کہا کہ اپنے کاہن کو جا کر دکھا اس حوالے میں مرکز کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی چالیس سے پینتالیس آیت میں جو ترس ہے اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے یونانی زبان میں سپلخ اور یہ کوئی عام ترس کی بات نہیں ہو رہی سیم وہی یونانی لفظ کھوئے ہوئے بیٹے کی یا مصرف بیٹے کی تمثیل میں بھی وہی یونانی لفظ آیا ہے اس لفظ کی روٹس اور اس کی اور کے کے معنی کے بارے میں میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کیونکہ یہ آپ کو جاننا بہت ضروری ہے پھر ہی آپ ان چیزوں کو اچھے اور احسن طریقے سے سمجھ سکیں گے سپلاخ ناستیس یہ لفظ سپلاخنا سے آیا آیا ہے جس کا مطلب ہے اندرونی حصوں سے جیسے آنتیں دل جگر وغیرہ قدیم یونانی میں جذبات کو محض ذہنی یا سطحی خیال نہیں سمجھا جاتا تھا بلکہ یہ جسم کے اندرونی حصوں سے جڑا ہوتا تھا اس کا مطلب ہے کہ یہ ترس دل یا دماغ تک محدود نہیں بلکہ انسان کے پورے وجود کو ہلا دینے والا جذبہ ہے عام ترس کے لیے یونانی زبان میں ایلیوس کا لفظ استعمال ہوا ہے لیکن گہرے طرز کے لیے شپلاخناسط تیس استعمال ہوا ہے لیکن جب ہم ان دونوں کا کمپیریزن کرتے ہیں تو ان دونوں میں بہت زیادہ فرق ہے اور یہ کوئی عام ترس نہیں تھا بلکہ یہ گہرا ترس تھا جس کا مطلب ہے جذباتی اور پورے وجود کو جنجوڑ دینے والا ترس جو کسی کو عمل کرنے پر مجبور کر دے اس کا مطلب ہے کہ یسول مسیح کے اندر جو ترس اس کے لیے پیدا ہوا کوئی وہ عام ترس نہیں تھا بلکہ وہ دل کی گہرائیوں یا روح کی گہرائیوں میں سے جو ہے وہ یسول مسیح اس کے لیے اس وقت حرکت میں آئے یا انہوں نے جو ہے وہ اس کو شفا دی یہ سارا واقعہ آپ کے سامنے رکھنے کا مطلب یہ تھا کہ آپ کی بنیاد مضبوط ہو آئیں اب اس کی گہرائی میں چلتے ہیں جب ہم بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں تو آخری دفعہ جس شخص کو کور سے شفا دی گئی پرانے عدنامہ میں وہ تھا نمان کوڑی اور یہ آپ دوسری صلاح تین پانچویں باب میں پڑھ سکتے ہیں اور جب نمان جو ہے وہ مرد خدا کے پاس آیا تو علیشا نے بجائز کی کہ اس سے ملتا یہ ایک الگ سے ٹاپک ہے تو اس نے اپنے نوکر کو بھیجا کے جا کر اس سے کہہ دے کہ جا کر سات گوتے لگا لے اور اس نے جب ایسا کیا تو وہ پاک صاف ہو گیا یہ آخری دفعہ کوڑ کی بیماری سے شفا کا واقعہ پرانے عہد نامہ میں آیا ہے اس کے بعد کبھی بھی ایسا نہیں ہوا تو یسول مسیح نے جب یہ کہا کہ جا اپنے کاہن کو دکھا تو اس کے لیے گواہی ہو تو اس کا مطلب ہے یسول مسیح یہ ڈائریکٹ کاہنوں کو یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ وہی مسیحا جس کے بارے میں تمہاری شریعت میں نبوتیں لکھی ہوئی ہیں وہ زمین پر آ چکا ہے وہ کوڑیوں کو پاک صاف کرے گا وہ اندوں کی آنکھیں کھولے گا وہ مردوں کو زندہ کرے گا تاکہ ان کے لیے گواہی ہو یہ گواہی نہیں کہ سمپل یسو نے اس کو کور سے شفا دے دی نہیں یہ اس سے بڑھ کر ہے یہ الوہیت کی طرف اشارہ ہے یسو المسیح نے کیوں جو ہے وہ اس کو شفا دی صرف کوڑیوں کو شفا جب یسو دیتے تو ان سے یہی کہتے کہ اپنے ان کے لیے گواہی ہو کہ مسیح آ چکا ہے مسیح آ چکا ہے اس سے پہلے کہ ہم مزید اس کی گہرائی میں جائیں ایک بہت ہی خاص بات ہے اب ہم دیکھتے ہیں کہ یسو مسیح نے اسے کیوں چھوا سب سے پہلے وہ کئی دہائیوں سے اکیلا رہتا تھا کیونکہ یہودیوں کا یہ قانون تھا کوڑیوں کو ہمیشہ الگ رہنا پڑتا تھا احبار کی کتاب تیرویں باب کی پینتالیس اور چھیالیس شاید میں آپ پڑھ سکتے ہیں وہ عبادت گاہ یا ہیکل میں جا نہیں سکتے تھے وہ صرف دور سے لوگوں سے بات کر سکتے تھے اور اگر وہ عرصے سے کوڑ میں تھا تو اس کی حالت انتہائی بدتر ہو چکی تھی اور یسول مسیح کا ترس دیکھیں کہ یسو المسیح نے اس کو چھوا وہ اس کے سامنے گٹنوں کے بال گر پڑا اور یسول مسیح نے جب پہلی دفعہ عرصہ دراز بعد اس کو چھوا تو اس نے اس لمس کو کیسا محسوس کیا آج وہ کئی دہائیوں کے بعد کسی انسانی لمس کو محسوس کر رہا تھا یہ وہ تھا جو یسول مسیح کی روح کی گہرائیوں سے جو ہے وہ چشمے کی طرح بہنا شروع ہو گیا اور یسول مسیح نے اسے اس لیے نہیں تھا چھوا کہ وہ چھو کر شفا دینا چاہتا تھا بلکہ وہ بتانا چاہتا تھا کہ اس کو اس شخص سے کس قدر ہمدردی اور پیار ہے اور روح کی گہرا سے ہے اور یہ صرف اس شخص کے لیے نہیں تھا بلکہ یہ استعارہ استعمال ہوا ہے یہ یہ دراصل آگے جا کر میں میں کو بتاؤں گا کہ کہ اصل میں اتنا ترس کیوں یسو کے اندر آئے کہ یسو جو ہے وہ یہ سوچے بغیر کہ وہ اس کو جب چھوے گا وہ ناپاک ہو جائے گا کیونکہ یسو بھی یہودی تھے ربی تھے اور وہ بھی شریعت کے قوانین کو جانتے تھے لیکن یہ ترس وہ والا ہے جو ان ساری چیزوں کو ختم کر دیتا ہے کلام میں لکھا ہے محبت بہت سے گناہوں پر پردہ ڈال دیتی ہے کلام مقدس میں یہ آیا ہے اور یہ لکھا ہوا ہے گناہ کو کوڑ سے تشبیح دی گئی ہے اور یسو المسیح کا دیکھے وہ ترس کہ اس نے یہ نہیں سوچا کہ وہ ہمارے گناہ اٹھا لے گا تو باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا لوگ اس کو کیا کہیں گے اس قدر وہ ترس سے برا ہوا تھا کہ اس نے ہمارے گناہ اٹھا لیے اور اپنے آپ کو قربان کر دیا یاد رکھے جب ہمارے گناہ اس پر لاد دیے گئے تو یسوف پھر بھی بے عیب تھا وہ گناہ گار نہیں بن گیا یہ بھی ہمیں بات سیکھنی چاہیے اس کے اوپر ہماری لانتیں تھی لیکن وہ ہماری حاتر جو ہے وہ لانتی نہیں بنا جب بائبل یہ کہتی ہے نا کہ وہ ہماری خاتر بن گیا تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ یسو اس وقت گناہ کی وجہ سے لانتی گیا نہیں یہ بائبل مقدس کے اصولوں کے بالکل خلاف ہے بائبل مقدس کے جو بنیادی اصول ہیں ان کے یہ خلاف چیزیں جاتی ہیں کہ ہم اس طرح کے القابات یسو کے لیے استعمال کریں کیونکہ یہ فیکٹس نہیں ہیں یہ ایسے ہی ہے کہ جب برے کو گناہ کی قربانی کے لیے گزرانا جاتا تھا تو اس پر جو ہے وہ گناہ لاد دیے جاتے تھے لیکن چونکہ وہ بے عیب ہوتا تھا تو وہ گناہ کی قربانی کے لیے گزرانا جاتا تھا خدا اس کی بے عیبی کے وسیلہ سے عیب دار شخص کو جو ہے وہ معاف کرتا تھا اور ہےار یہ ایک الگ سے ٹاپک ہے لیکن بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یسو ہماری خاطر جب گناہگار بن گیا تو اس کا مطلب ہے وہ گناہگار ہو گیا نہیں ایسی بات نہیں ہے وہ ہمیشہ پاک تھا پاک ہے اور پاک رہے گا اس لئے آسمان پر جب بھی آپ بائبل میں پڑھے تو فرشتے یہ کہتے رہتے ہیں پاک پاک اور پاک اس کے بارے میں اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کیوں پاک پاک کہتے ہیں تو ہمارے چینل پر یہ ویڈیو موجود ہے آپ اس ویڈیو کے بعد بھی اس کو ضرور دیکھیے گا اب ہم دیکھتے ہیں کہ کلام مقدس میں لکھا ہے مرکز کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی چوتالیس سائٹ میں اور اس نے کہا خبردار کسی سے کچھ نہ کہنا مگر جا کر اپنے کاہن کو دکھا اور اپنے پاک صاف ہو جانے کی بابت ان چیزوں کو جو موسیٰ نے مقرر کی نظر گزران تاکہ ان کے لیے گواہی ہو اب آگے وہ میں بید بیان کرنے والا ہوں کہ دراصل وہ کون سی چیزیں تھیں اور ان کا کیا مطلب تھا اور یہاں پر اس سوال کا بھی میں جواب دے دیتا ہوں کہ یسول مسیح نے کیا یہ کہا کہ شریعت کے مطابق تجھے عمل کرنے کی ضرورت ہے تو اس کا اس سے بھی گہرا مطلب ہے یسول مسیح نے کہا کہ میں شریعت کو جو ہے وہ منسوخ کرنے نہیں آیا بلکہ پورا کرنے آیا ہوں آپ میں سے کئی لوگ پھر یہ کہیں گے کیا ہمیں شریعت پر عمل کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے یہ ایک الگ سے ٹاپک ہے اگر آپ ہمارا چینل دیکھتے رہیں گے تو آپ کو جو ہے وہ اس کے بارے میں بھی مکمل تفصیل مل جائے گی چودوں باب چار سے سات آیت میں لکھا ہے احبار کی کتاب میں تو کاہن حکم دے کہ وہ جو پاک قرار دیا جانے کو ہے اس کے لیے دو زندہ پاک پرندے اور دیودار کی لکڑی اور سرخ کپڑا اور زوفا لیں اور کاہن حکم دے کہ ان میں سے ایک پرندہ کسی مٹی کے برتن میں بہتے ہوئے پانی کے اوپر زبا کیا جائے پھر وہ زندہ پرندے کو اور دیودار کی لکڑی اور سرخ کپڑے اور اور کو لے اور اس زندہ پرندے کو اس پرندے کے خون میں گوتا دے جو بہتے پانی میں زبا ہو چکا ہے اور اس شخص پر جو کور سے پاک قرار دیا جانے کو ہے سات بار چھڑک کر اسے پاک قرار دے اور زندہ پرندے کو کھلے میدان میں چھوڑ دے اور وہ جو پاک قرار دیا جائے گا اپنے کپڑے دھوئے اور سارے بال منڈوائے اور پانی میں غسل کرے تب وہ پاک ٹھہرے گا اب مسیح نے یہ کہا کہ یہ وہ قربانییں ہیں جو اس کو گزرانی پڑیں گی اور اس کے آگے اور بھی قربانیاں لکھی ہوئی ہیں لیکن میں ان سب کو نہیں پڑھوں گا آپ سیلف سٹڈی کر لیجئے گا اور جو میں بتاؤں گا ان کا بھی سیم یہی مطلب ہے اب یہ ساری چیزیں یسول مسیح کی ریزوریکشن اور اس کی موت اور اس کی مصلوبیت کی ایک خوبصورت تصویر ہے وہ کیسے آئیں اس کو گہرائی میں دیکھتے ہیں جب ہم نے ابھی پڑھا ہے کہ دو پرندے لیے جائیں اور ایک زبا کیا جائے اور ایک کو چھوڑ دیا جائے اب سب سے پہلے جو پہلا پرندہ ہے وہ یسول مسیح کا اکس ہے جو سلیپ پر خون بہا کر مارا گیا اور جب وہ مارا گیا تو اس نے اپنے خون کو گناہ کی قربانی کے لیے جب بہایا تو اس کو دفن کیا گیا اور جب دیکھتے ہیں کہ دوسرا پرندہ جو ہے وہ اس کو زندہ چھوڑ دیا جائے دوسرا پرندہ وہ تصویر ہے کہ یسول مسیح مردوں میں سے جی اٹھا اور آسمان پر چڑھ گیا یہی وجہ ہے کہ یسو نے کہا تمہارے لیے بہتر ہے کہ میں جاؤں یوننا کے سول میں باب کی سات آیت میں آپ یہ پڑھ سکتے ہیں پاک ہونے کا رسمی غسل کوڑی کو پانی میں دھویا جاتا تھا یا اس کو غسل دیا جاتا تھا یا وہ غسل لیتا تھا احبار کی کتاب باب کی آٹھ آیت میں آپ یہ پڑھ سکتے ہیں اور اس کو نئے کپڑے پہنائے جاتے تھے یہ علامت ہے بپتسما اور نئے جنم کی جو پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا یوہنہ کی انجیل تیسرے باب کی پانچ آیت جب ہم کلام مقدس کو پڑھتے ہیں تو جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ گناہ کو کور سے مشاہبت بھی دی گئی ہے جب ضبور کیاون اس کی سات آیت میں پڑھتے ہیں تو دعوت کہتا ہے مجھے زوفے سے صاف کر تو میں پاک ہو جاؤں گا مجھے دو تو میں برف سے بھی زیادہ سفید ہو جاؤں گا اور یس المسیح دراصل اس کوڑی کو شفا دے کر کیا ثابت کرنا چاہتے تھے کہ خدا کا جو رحم ہے وہ صرف ظاہری چیزوں تک محدود نہیں شفا تک محدود نہیں بلکہ اس کا تعلق خدا کی روح سے ہے خدا کی نیچر سے ہے خدا کے اندرونی ہر ایک حصے سے ہے اور اس لیے خدا یسو اس واقعہ میں گناہگار شخص کو یہ بتانا چاہتا ہے ہے کہ وہ وہ صرف جو ہے وہ لفظی طور پا نہیں بلکہ اپنے سارے دل سے انسان سے پیار کرتا ہے یوہنہ تین سولہ میں لکھا ہے کیونکہ خدا نے دنیا سے اس طرح کا پیار کیا ایسی محبت رکھی اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا وہ کیسا طرز تھا وہ پورے اندرونی حصوں سے وہ ترس ظاہر ہو رہا تھا اور آگے دیکھتے ہیں خون اور تیل کا لگایا جانا کیا اس کا مطلب ہے جب آپ احبار کی کتاب چودھ میں باب کی سٹڈی کریں گے تو اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ تیل کا استعمال کیونکہ یہ ہلانے کی قربانی کے طور پر خدا کے حضور ہلایا جائے گا تو اس کا مطلب ہے روح القدس اور یہ ہمیں خدا مند یسول مسیح کی قربانی کے وسیلہ سے دیا گیا ہے تاکہ یہ ہم خدا کے حضور میں جب پیش ہوں تو یہ کلام میں لکھا ہے کہ رول قدس ہمارے اندر سے ہو کر شفایت کرتا ہے خدا کے حضور میں یہ بیان کرتا ہے کہ ہمیں کس طرح دعا کرنے کی ضرورت ہے اب دیکھتے ہیں کہ کوڑی کے کان انگوٹھے اور پاؤں کے انگوٹھوں پر خون جو ہے وہ لگایا جاتا تھا اور یہ تینوں چیزیں جو ہے وہ کان ہاتھ اور پاؤں اس بات کی نشانی ہے کہ خدا مند یسو نے اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیا ہے جو کان استعمال ہوتے ہیں وہ سننے کے لیے ہوتے ہیں ہاتھ جو ہے وہ استعمال ہوتے ہیں کام کرنے کے لیے پاؤں استعمال ہوتے ہیں چلنے کے لیے سو خدا نے ہمیں تمام طرح کے گناہوں سے پاک صاف کر دیا ہے تاکہ آگے کو ہم جو ہے وہ دنیا سے نہیں بلکہ خدا کی آواز کو سنا کرے نہ کہ دنیا کی آواز کو کلام لکھا ہے میری بیڑے میری آواز سنتی ہیں پالوس رسول کا پہلا خط کرنثس کلیسیا کے نام چھٹا باب اور اس کی انیس آیت کو پڑھتے ہیں تو پالوس کہتا ہے تمہارے بدن خدا کا مقدس ہے ہیکل ہے یا ٹیمپل ہے اور یاد رکھیں یسو نے ہمیں گناہ کے کور سے پاک صاف کر دیا ہے اس نے ہمیں خون اور روح سے نئی زندگی دی ہے لیکن کیا ہم شکر گزاری کے ساتھ اس کے قدموں میں جھکیں گے سوال یہ ہے کہ باقی نو جو ہے وہ بھاگ جائیں گے لیکن جس کو واقعی یسول مسیح کی الوہیت کا تجربہ ہو جائے گا ویڈیو کے آخر میں میں آپ کو یہی بتاؤں گا کہ یہ واقعہ کس قدر اپنے گہرائی چھپائے ہوئے ہے اور آج میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آج بھی یسو ہمیں گناہ کے کوڑ سے پاک صاف کرنا چاہتا ہے آج بھی اس کا طرز جو بیان سے باہر ہے اور مسلسل جاری رہتا ہے آپ کے لیے موجود ہے آپ کیا فیصلہ کرتے ہیں آپ ان نو کوڑیوں میں شامل ہوتے ہیں جو چلے جاتے ہیں شفا لے کر یا اس کوڑی کی مانے جو شفا لے کر یسو کے قدموں میں اس کی پرستش کرتا ہے اس کو سجدہ کرتا ہے سجدہ کرنے سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ یسو المسیح کی اللہیت کو قبول کرنا کیوں کیونکہ جب تک ہم یسو المسیح کی علوہیت کو قبول نہیں کرتے ہم حقیقی مسیحی نہیں ہو سکتے اور یسو المسیح کی علوہیت کو قبول کرنے سے مراد ہرگز یہ نہیں کہ بس منہ سے ہی کرا بلکہ آپ کی زندگی اس بید کے وسیلہ سے مکمل طور پر تبدیل ہو جاتی ہے اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور ساتھ میں ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈز اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بھی شیئر کر سکتے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں کیونکہ اس طرح کی ویڈیوز ہم جو ہے وہ آپ کے لیے لاتے رہتے ہیں تاکہ آپ خدا کے کلام کو مزید گہرائی کے ساتھ سمجھ سکے خدا مند آپ کو برکت